اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو موفن ایک بار پھر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ MGT211 انٹروڈکشن ٹو بزنس کا کوئز نمبر 1 کے اوپر ہے آلریڈی آئی ہیو پوسٹلی دس کوئز میں نے یہ ایک سیکنڈ اور مطلب یہی کوئز کیا تھا کوئز نمبر 1 تو سوچا آپ لوگوں سے شیئر کر دوں ڈیو ٹو دس ریزن آئی ہیو پوسٹڈ دس ویڈیو اگین دوستو ہم لوگ اپنے کوئز کی طرف چلتے ہیں جی اس میں فرسٹ کوشچن ہے ون آف دا پرائمری ایڈوانٹیج آف سول پروپرائٹرشپ بزنس از انلمیٹیڈ لائبلٹی ہے جی پرسنل ٹائم کمٹمنٹ ہے لمیٹیڈ مارجنل ایکسپرٹیز ہے ریلیٹیو فریڈم فرام گورنمنٹ ریگولیشن تو انلمیٹیڈ لائبلٹی جو ہے وہ ہماری پارٹنرشپ میں اور جوائنٹ اسٹاک کمپنی میں ہوتی ہے پرسنل ٹائم کمٹمنٹ بھی اس میں اتنی زیادہ ضروری نہیں ہے لمیٹیڈ مارجنل ایکسپرٹیز بھی بلکہ اس میں جو لاسٹ والا ہے یہ ہمیں مطلب ہے اس کا ایک بیسک ایڈوانٹیج آف سول پروپرائٹرشپ کہ جو سول پروپرائٹرشپ بزنس ہوتا ہے اس پہ گورنمنٹ اتنے زیادہ اس کے ریگولیشنز یا اس کی ساری چیزیں افیکٹ نہیں کرتی تو لاسٹ والا جو ہے ہمارا اس کا ٹھیک جواب بن جائے گا سیکنڈ کوشچن ہے جی اے ڈاکیومنٹ دیٹ کنٹین دی ٹرمز اینڈ کنڈیشن آف دا بزنس اس میں پارٹنرشپ ڈیڈ ہے لمیٹیڈ پارٹنرشپ ہے پرٹیکولر پارٹنرشپ ہے نن آف دی گیون آپشن ہے تو پارٹنرشپ ڈیڈ از اے ڈاکیومنٹ دیٹ ول کنٹین دی ٹرمز اینڈ کنڈیشن آف دا بزنس کہ کتنے پارٹنر ہو گئے پارٹنر کیسے ان کا ایڈمیشن ہوگا ان کی کینسلیشن کیسے ہوگی ان کیس آف اینی ڈیتھ آف پارٹنر تو یہ سارے جو معاملات ہیں وہ پارٹنرشپ ڈیڈ کے اندر طے کیے جاتے ہیں تو اس لیے ہمارا جو ہے فرسٹ والا اس کا ٹھیک جواب بن جائے گا جی نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ دی آبجیکٹیو آف ڈائریکٹرز میٹنگ ٹو الاٹ دی شیئر ٹو ریکمینڈ ڈویڈنٹ ٹو ایشو دی ڈیبینچر اور ٹو میک دی لون تو اس میں جو ہے سارے اس کے آبجیکٹیو ہیں ایک نہیں ہے اور وہ تھرڈ والا ہے ٹو ایشو دی ڈیبینچر یہ ڈائریکٹرز کی میٹنگ کا مطلب آبجیکٹیو نہیں ہوتا نیکسٹ کوشچن ہے جی وچ آف دا فالوئنگ از ناٹ ایگزامپل آف پرائمری انڈسٹری اس میں کول اینڈ مائننگ ہے کنسٹرکشن ہے فش فارمنگ اینڈ پولٹری ہے تو اس میں جو کول مائننگ فش فارمنگ اینڈ پولٹری ہے دس بلانگ ٹو دی پرائمری انڈسٹری اینڈ کنسٹرکشن جو ہے بہت بڑے بڑے پروجیکٹ ہوتے ہیں دس بلانگ ٹو دا سیکنڈری انڈسٹری تو سیکنڈ والا جو ہے اس میں ہمارا ٹھیک جواب بن جائے گا جی نیکسٹ کوشچن ہے وچ از دا فرسٹ اسٹیج آف فارمیشن آف جوائنٹ اسٹاک کمپنی اس میں کمنسمنٹ اسٹیج ہے انکارپوریشن ہے کیپیٹل سبسکرپشن ہے اور پروموشن ہے تو فرسٹ اسٹیج جو ہے وہ ہماری پروموشن اسٹیج ہوتی ہے دین ہماری انکارپوریشن ہوتی ہے پھر کیپیٹل سبسکرپشن اسٹیج ہوتی ہے اور پھر لاسٹ میں جو ہے کمنسمنٹ اسٹیج ہوتی ہے تو لاسٹ والا جو ہے پروموشن اسٹیج دیٹ از دی فرسٹ اسٹیج ان دی فارمیشن آف جوائنٹ اسٹاک کمپنی تو لاسٹ والا جو ہے ہمارا اس کا ٹھیک جواب بن جائے گا جی سکس نمبر کوشچن ہے جی فل ان دی بلینکس میٹنگ must be held at least once in a 3 months at least 4 times in a year کون سی میٹنگ ایسی ہے جو مطلب ہر 3 ماہ کے بعد یا ایک سال میں 4 بار ہوتی ہے اس میں سٹیچوٹری میٹنگ ہے جی ایکسٹرا آرڈینری جنرل میٹنگ ہے ڈائریکٹرز میٹنگ ہے اور نن آف دی گیون آپشن تو ڈائریکٹرز میٹنگ جو ہے وہ سال میں 4 بار ہونی چاہیے ایٹ لیسٹ ایٹ دی اینڈ آف ایچ 3 months تو یہ ہونی چاہیے نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس فل ان دی بلینکس ایکسپینڈ دیئر بزنس بائی سیلنگ شیئرز ان اسٹاک مارکیٹ اس میں پرائیویٹ کمپنی ہے پارٹنرز آف دا فرم ہے جوائنٹ اسٹاک کمپنی ہے ایسوسیشن آف بزنس ہے تو شیئر جو سیلنگ کرتی ہے وہ جوائنٹ اسٹاک کمپنی کرتی ہے تو اس لیے ہمارا تھرڈ ون جو ہے اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا ایٹ نمبر پہ ہے جی سول پروپرائٹرشپ آلویز انجوائے یہ ہمارا کوشچن رپیٹ ہو گیا کیونکہ جو میں نے پہلے اس سے پہلے ویڈیو پوسٹ کی ہے اس میں بھی یہ کوشچن آیا تھا تو اس میں لمیٹیڈ لائبلٹی جو ہے اور 100% پروفٹ بیفور ٹیکس 100% بیفور ٹیکس تو یہ آفٹر ٹیکس کے بعد جو ہے سول پروپرائٹرشپ والا سارا پروفٹ انجوائے کر سکتا ہے نیکسٹ ہے جی ہمارے پاس سیکنڈ لاسٹ وچ آف دا فالوئنگ از دی پارٹنر ہو ڈز ناٹ ٹیک پارٹ ان مینجمنٹ آف دا بزنس بٹ از نون ٹو دا پبلک کیسا کون سا ایسا پارٹنر ہے جی جو جس کا کوئی مطلب ایکٹیو نہیں ہوتا مینجمنٹ کے اندر بلکہ پبلک اسے کو پتا ہوتا ہے کہ ہی از دی پارٹنر آف دیٹ بزنس تو اس میں سائلنٹ پارٹنر ہے جی فلپنگ ہے ایکٹیو ہے اینڈ نومینل پارٹنر ہے تو اس میں جو فلپنگ پارٹنر ہے
वो ऐसा पार्टनर है जो कंपनी में कोई भी रोल प्ले नहीं कर रहा होता, बट द पब्लिक नोज दैट कि ही इज़ द पार्टनर ऑफ दैट बिजनेस, ही इज़ द पार्टनर ऑफ दैट कंपनी, इस तरह से. तो सेकंड जो है हमारा ठीक जवाब होगा. लास्ट क्वेश्चन है जी, विच डॉक्यूमेंट कंटेन द ऑब्जेक्टिव ऑफ द बिजनेस एट द वेव टू अचीव दोज ऑब्जेक्टिव. बिजनेस प्लान है, मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन है, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन है और प्रॉस्पेक्टिव है. जो तीनों वाले नीचे वाले डॉक्यूमेंट हैं दीज बिलोंग्स टू वन कैटेगरी, और बिजनेस प्लान जो है वो फर्स्ट में आता है. इसके अंदर ही डिफाइन किया जाता है कि व्हाट द बिजनेस वी आर गोइंग टू स्टार्ट एंड व्हाट इज़ द ऑब्जेक्टिव ऑफ दैट बिजनेस एंड व्हाट इज़ द प्रोसीजर दैट वी फॉलो टू अचीव दोज ऑब्जेक्टिव. तो बिजनेस प्लान जो है हमारा फर्स्ट वाला ऑप्शन, इसमें ठीक जवाब आ जाएगा. दोस्तों ये था हमारा क्विज, उम्मीद है आप लोगों को काफ़ी कुछ आइडिया हो गया होगा. और आफ्टर लिसनिंग दीज टू वीडियोज यू कैन अटेम्प्ट योर क्विज. तो आई थिंक कि आपके चार या पांच क्वेश्चन जो है इसमें से आ जाएंगे इंशाल्लाह. दोस्तों मेरा चैनल देखते रहिए, सीखते रहिए, अपने दोस्तों से शेयर कीजिए. कुछ समय नहीं आता कमेंट कीजिए मुझे. आई विल ट्राई माई बेस्ट टू रिप्लाई दी ऑल क्यूरीज विच इज़ पोस्टेड ऑन माई चैनल. मफिन भाई को इजाज़त दीजिए. थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़.